बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें और ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर, जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, सबसे पहले आप सब बहन भाइयों को मेरी तरफ से जुम्मा मुबारक, जो रोज़ाना देखते हैं। और आप लोग काफ़ी इंतज़ार में थे कि अल्लामा साद हुसैन साहब का जो है ना, वो कोई पिक्चर वगैरह सामने आए। काफ़ी दिन हो गए ना उनकी पिक्चर आ रही है, ना उनकी वीडियोस, यानी कोई वीडियो पैगाम आ रहा है। तो आज जुम्मा का जो खुतबा था वो अल्लामा साद हुसैन साहब ने खुद जो है ना वो दिया है, और दुरूद सलाम भी पढ़ा गया। तो वो वीडियोस भी यहाँ पर प्ले होंगी, कुछ आई मेरे पास। एक उनका जो बयान है वो ऑडियो की सूरत में है, और जो दुरूद सलाम वो पढ़ रहे हैं जिसमें वो खुद भी मौजूद हैं, वो वीडियो की सूरत में। तो वो भी यहाँ पर प्ले होगा, आपने मिस नहीं करना, उसको जो है ना वो लाजमी सुनना है, देखना है। तो आज भी नाज़रीन, अल्लामा साद हुसैन साहब का जो जुम्मा के ऊपर टॉपिक था, वही टॉपिक था कि पाकिस्तान को, यानी हमने पाकिस्तान को नमूस रिसालत और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत के लिए यानी हासिल भी किया। ये अल्लामा साद हुसैन साहब का जो था वो टॉपिक था, जुम्मा के ऊपर खिताब था। दूसरा, हमने इसको यानी पाकिस्तान को गहवारा बनाना था, इस हवाले से दुनिया के अंदर मिसाल बननी थी। लेकिन आज पाकिस्तान के अंदर जो इदारे हैं वही इस चीज़ के हवाले से जो है ना वो डिसीजन दे रहे हैं, यानी मुतनाज़ डिसीजन। जिस तरह से ये मुबारक सानी कादियानी केस जो लगा और इसके ऊपर जो डिसीजन आया, फिर इसके ऊपर बहुत सी जो जमातें हैं वो आपको मालूम है कि गई हुई हैं, क्या होता है अपना अपील के अंदर, रिव्यू पटिशन के अंदर, कि इसके ऊपर बहुत जल्द जो है डिसीजन हो। बल्ले के ऊपर जो डिसीजन है वो आप देखें कि 2 दिनों के अंदर, यानी सुबह से लेकर इशा तक जो होती थी, यानी ये एक आम मसला था, क्योंकि वो कि दीनी मसला नहीं था। तो ये था दीनी मसला, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दुनियावी मसले के लिए अपने कोर्ट को सुबह से खोला और शाम के 8 बजे तक वो खोलते थे, और इस तरह 2-3 दिन मुसलसल करते रहे। जब पाकिस्तान के अंदर हजूर की नामूस का मसला आया और ख़त्म नबूवत का मसला आया, तो उस वक्त जस्टिस काजी फैसल साहब ने कहा कि इसको जो है ना वो 3 वीक्स तक डिले करते हैं। और 3 वीक्स तक क्यों डिले किया गया वो भी आप लोग जानते हैं, क्योंकि 3 वीक्स के बाद आपको मालूम है कि रमज़ान शुरू होगा, रमज़ान स्टार्ट होगा, और उनको मालूम है कि हमने अपना जो डिसीजन है, डिसीजन वही रखना है, सबका ही बस चंद चीज़ें उसके अंदर चेंज करेंगे, और आवाम रोज़े की हालत में होगी, वो भी बाहर नहीं निकल सकेगी। इस तरह से एहतजाज का ख़तरा भी नहीं होगा। यानी जो गेम डालने वाले होते हैं ना, वो पूरा का पूरा जो शेड्यूल होता है वो बना कर देते हैं कि सर आपने इस तरह से जो है ना वो डिसीजन देना है, इस तरह से इस समाज को इतनी लंबा लेकर जाना है, और इस तरह इन लोगों को रगड़ना है। ये पूरे के पूरे जो प्लान होते हैं वो पहले तैयार करके बैठे होते हैं। जो इदारों को चला रहे हैं, वो कौन चला रहे हैं ये पता नहीं है, कौन चला रहे हैं। कोई खलाई मखलूक कहता है, कोई क्या कहता है, इसका मुझे भी मालूम नहीं। लेकिन जो चलाने वाले होते हैं वो ये सारे के सारे जो ऐसे समझ लें कि अपना सिस्टम होता है, इसको तरतीब दे के, प्लान जो होते हैं वो इनको तरतीब दे के वो अपने पूरे के पूरे ऐसे समझ लें कि प्लान के तहत बैठे होते हैं। वो तो अपनी 1 साल पहले की पॉलिसी या 2 साल पहले की जो पॉलिसी होती है वो बनाकर बैठे होते हैं कि हमने इसके साथ इस तरह से खेलना है, इस तरह इसके साथ खेलना है, इसको इस तरह से बनाना है, इस तरह को इस तरह से जोड़ना है या तोड़ना है, ये सब कुछ करवाना है, वो पहले बनाकर बैठे हुए थे। तो आइए नाज़रीन, सबसे पहले आपको आज अल्लामा साद हुसैन साहब की जुमा के ऊपर ज़ियारत कराते हैं, फिर इसके बाद में बात करते हैं। तो नाज़रीन, ये था अल्लामा साद हुसैन साहब का आज जुमा के ऊपर किया गया खिताब, और फिर उसके बाद जो दुरूद सलाम पढ़ा जाता है, फिर वो दुरूद सलाम पढ़ा गया जिसमें अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह को भी खराज तहसीन पेश किया गया, जिसमें उन्होंने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत के ऊपर पहरा दिया। और अल्लामा साद हुसैन साहब का जो टॉपिक था वो भी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के ऊपर था, ख़त्म नबूवत के ऊपर था। यानी
سعد حسین صاحب نے آج بھی واضح طور پر ان لوگوں کو یہ پیغام دیا ہے کہ بھائی صاحب آپ جو ڈیسیژن کر رہے ہیں، یعنی ہم تو یہاں پر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، سوشل میڈیا چلاتے ہیں اس طرح سے، یا جو لوگ ویسے بھی دیکھتے ہیں، ہماری جہاں پر سوچ ختم ہوتی ہے وہیں سے جو تحریک لبیک پاکستان کی قیادت ہے ان کی سوچ شروع ہوتی ہے۔ وہ جو چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ ہمیں معلوم بھی نہیں ہوتی کہ وہ کیا کرنے والے ہیں، وہ کیا ڈیسیژن دینے والے ہیں، یعنی ان کی اپنی پالیسی ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، ان کے جو ڈیسیژن ہوتے ہیں ان کے ڈیسیژن میں وزن ہوتا ہے، ان کی آواز میں، ان کی سپیچز میں بھی وزن ہوتا ہے، اور پھر وہ ثابت بھی کرتے ہیں کہ ہم نے جو فیصلہ کیا ہے وہ وقت کے مطابق بالکل ٹھیک تھا۔ لوگ جو ہیں وہ جذبات میں آ جاتے ہیں، اور بہت سے لوگ تھے وہ کہہ رہے تھے کہ علامہ سعد حسین صاحب کہاں ہیں، تو وہ دیکھ سکتے ہیں کہ علامہ سعد حسین صاحب یہاں ہیں، یعنی اپنے گھر ہیں، میدان میں ہیں۔ آج وہ جمعہ انہوں نے خود پڑھایا، جمعہ پر پبلک بھی تھی، آپ سب لوگ نے دیکھی کہ پبلک بہت بڑی تعداد میں تھی۔ لوگ جو ہیں، میں بھی ایک دن گیا تھا مسجد رحمت اللہ عالمین، جمعہ کا دن تھا، تو جمعہ کے دن بڑا رش ہوتا ہے، بڑی دور دور سے جو لوگ ہیں وہ آتے ہیں اور آ کر جمعہ نماز بھی ادا کرتے ہیں، اور جمعہ نماز ادا کرنے کے بعد یہاں پر وہ ایسا سمجھ لیں کہ جمعہ نماز کے فوری بعد لنگر بھی تیار ہوتا ہے، لوگ یہاں پر لنگر بھی کھاتے ہیں، اور علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کا جو مزار ہوتا ہے اس کی زیارت بھی کرتے ہیں۔ جمعہ کے اوپر آنے کا مقصد یہ ہوتا ہے، ایک تو علامہ انس حسین رضوی صاحب اور علامہ سعد حسین صاحب، ان دونوں کی بھی زیارت ہو جاتی ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کی بھی زیارت ہوتی ہے، اور کافی بڑے لیڈر بھی یہاں پر آئے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ بھی ملاقات ہو جاتی ہے۔ تو یہ وہ پورا کا پورا ایسا سمجھ لیں کہ پبلک کا جو رجحان ہوتا ہے وہ جمعہ کے اوپر ہوتا ہے، اور اس طرح علامہ سعد حسین صاحب کا بھی یہ جو پیغام ہے وہ سامنے آ چکا ہے۔ کافی دنوں کے بعد انہوں نے جسٹس قاضی فیصل صاحب کے حوالے سے جو انہوں نے ڈیسیژن دیا، اپنا جو بیان کیا وہ سامنے، اصل میں یہ بیان میرے پاس اس لیے انکمپلیٹ ہے کیونکہ مسجد کے اندر ویڈیو بنانے کی اجازت نہیں ہوتی۔ جو مرکزی سوشل میڈیا ہے ان کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ اپنا پورا کا پورا سسٹم وہاں پر لگا کر کھڑے ہوئے ہوتے ہیں، اور یہ پہلے اعلان ہوتا ہے کہ یہاں پر کیمرہ جو ہے نا وہ کوئی یوز نہیں کرے، یعنی موبائل ویڈیو بنانے کی کسی کو اجازت نہیں۔ جو پہلے انتظامیہ کھڑی ہوتی ہے وہ کہتے ہیں کہ ویڈیو بنانے کی کسی کو اجازت نہیں ہے، لہٰذا آپ نے ویڈیوز نہیں بنانی، لیکن لوگ کوشش کرتے ہیں، بنا بھی لیتے ہیں، کیونکہ وہ تو کہہ دیتے ہیں بیچارے، غصہ بھی نہیں کرتے، بس کہہ دیتے ہیں کہ یار آپ نے کوشش کرنی ہے ویڈیوز نہیں بنانی، تو لوگ پھر بھی ویڈیوز بنا لیتے ہیں۔ تو یہ وہ سین ہوتا ہے مسجد رحمت اللہ عالمین کے اندر، اور مسجد رحمت اللہ عالمین کے اندر خود جمعہ نماز پڑھنا بھی ایک خوش نصیبی ہے، خوش قسمتی ہے۔ ایسا سمجھ لیں کہ خوش قسمت لوگ وہ ہیں جو جمعہ کی کیا کرتے ہیں، نماز مسجد رحمت اللہ عالمین میں پڑھتے ہیں، علامہ سعد حسین رضوی صاحب کے پیچھے پڑھتے ہیں۔ یہ ان کے لیے خوش قسمتی ہے کہ وہ شخص جس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے لیے، ختم نبوت کے لیے جیل کاٹی، 8 ماہ وہ جیل میں بیٹھا رہا، اس کے پیچھے جمعہ نماز پڑھنا یہ ایک بہت بڑے اعزاز کی بات ہے، اور یہ اعزاز کسی کو حاصل ہوتا ہے، ہر کسی کو نہیں ہوتا کہ آپ، یعنی اگر آپ کا تعلق تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ ہے تو آپ کے نصیب میں بھی یہ بات نہیں آئی ہوگی کہ آپ نے کبھی علامہ سعد حسین صاحب کے پیچھے جا کر جمعہ نماز جو ہے نا وہ ادا کیا ہو۔ تو اس طرح بہت سے لوگ جو ہیں وہ جاتے ہیں جمعہ کے دن کہ علامہ سعد حسین صاحب کے پیچھے نماز جمعہ ادا کی جائے۔ دوسرا یہاں پر نماز جمعہ ادا کرنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ یہاں پر موجودہ سچویشن کے اوپر بات کی جاتی ہے، جو پاکستان کی موجودہ سچویشن چل رہی ہوتی ہے۔ باقی مساجد میں بھی جمعہ نماز ہوتے ہیں، خطابات بھی ہوتے ہیں، علماء کرام کرتے ہیں، لیکن وہاں پر پاکستان کی موجودہ کرنٹ سچویشن پر خبر نہیں دی جاتی، جو کہ بدقسمتی ہے۔ یعنی ہر مساجد کے اندر یہ چیز ہونی چاہیے، جمعہ نماز کے اوپر خطابات ہونے چاہیے کہ پاکستان کے اندر اس وقت کیا ہو رہا ہے، ادارے کیا ڈیسیژن کر رہے ہیں، حکومت کیا ڈیسیژن کر رہی ہے، یہ چیز بھی بیان کرنی چاہیے۔ جب یہ چیز بیان کریں گے تو آپ یقین جانیے کہ پاکستان کے اندر بھی دین مصطفیٰ جو ہے نا وہ ضرور تخت پر آئے گا، لوگوں کے اندر شعور اجاگر ہوگا، کیونکہ جمعہ نماز کے اوپر سب سے زیادہ رش ہوتا ہے، سب سے زیادہ۔ آپ فجر کی نماز پڑھتے ہیں، آپ ظہر کی پڑھتے ہیں، آپ عصر کی پڑھتے ہیں، آپ پھر اس کے علاوہ مغرب کی پڑھتے ہیں، عشاء کی پڑھتے ہیں۔ جس دن جمعہ ہوتا ہے اس وقت آپ کو معلوم ہے کہ پبلک کی بہت بڑی تعداد ہوتی ہے، سب نمازوں میں سے زیادہ گیدرنگ ہوتی ہے، اور پھر یعنی ملکی صورتحال پر خطاب کرنا
لوگوں کو سمجھ بھی چلے، تو یہ جو ہے نا علماء کرام کو کام کرنا چاہیے، لیکن علماء کرام یہ کام ابھی تک نہیں کر رہے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دو میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔